अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग। कहानी शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। ये स्टोरी मुझे मेरी एक दोस्त ने भेजी है। मेरे शौहर एक बहुत अच्छे और पेशे के लिहाज से काबिल डॉक्टर हैं। उन्होंने अपने अब्बू की बात मानते हुए अपनी ज़मीनों पर ही एक हॉस्पिटल और लैब बनाई और पास के गांव और कस्बों और देहातों के लोगों की खिदमत करने लगे। हमारे 3 नहायत खूबसूरत और सेहतमंद लायक बेटे थे। मुझे एक बेटी की जुनून की हद तक शौक़ था। बाज़ारों से मिलने वाले रंग बिरंगे फ़्रॉक गुड़ियाँ देखती तो सोचती बेटी होती तो इसको संवारती। गांव के लोग बहुत इज़्ज़त और मोहब्बत से पेश आते थे। अपने खेतों की सौगातें बेचते ना थकते। इन दिनों में चौथी बार माँ बनने जा रही थी। सब कुछ ठीक जा रहा था। तबीयत की ख़राबी की वजह से कभी मुझे कोई चीज़ से कराहत महसूस होती और कभी मेरा कोई चीज़ खाने का बहुत दिल करता। हमने काम करने के लिए एक लड़का रखा हुआ था। मेरा अक्सर किसी चीज़ को खाने को दिल करता तो वो मुझे बना कर देता, और कभी ऐसा भी होता कि मेरा किसी चीज़ को खाने को दिल करता और वो घर पे मौजूद ना होती, लेकिन इत्तेफाक ऐसा था कि कोई मरीज़ या कोई और जानने वाला हमें बेल बजा कर दे जाता। एक दिन अक्टूबर का आखिरी अवाइल चल रहे थे तो मेरा आम खाने का बहुत दिल किया। मैंने डॉक्टर साहब से कहा कि मेरा आम खाने का दिल कर रहा है। वो हंसे कि अक्टूबर के एंड में और आम, ये कहकर वो चले गए। थोड़ी देर बाद हमारे काम वाला लड़का आया और उसने कहा, बीबी आपके फ्रिज में आम रखे हुए हैं। एक बाबा जी आए थे, वो आम देकर चले गए। मुझे सख्त हैरानी हुई। मैंने फ्रिज में जाकर देखा तो वाकई में आम रखे हुए थे। मैं थोड़ी सी खौफज़दा हो गई और डॉक्टर साहब से कहा कि इस मौसम में आम कैसे आ सकते हैं। उन्होंने कहा कि हम सिंध के इलाके में रहते हैं, यहाँ गर्मी काफ़ी लेट तक चलती है, तो इसमें कौन सी हैरानी की बात है। कुछ दिनों बाद हमारे घर में एक प्यारी सी बेटी ने जन्म लिया। बच्ची बहुत ही खूबसूरत थी और हम दोनों भी बहुत खुश थे। लोग आके उसे देखते और उसके लिए तोहफे लेके आते। सब कुछ सही चल रहा था। एक दिन मैं किचन में काम कर रही थी और बच्ची कमरे में सो रही थी। थोड़ी देर बाद आके मैंने देखा तो उसके सरहाने एक खूबसूरत टोकरी रखी हुई थी और उसमें कुछ तोहफे थे। मैं हैरान रह गई कि ये कौन दे के गया है। मैंने अपने लड़के से पूछा कि ये कौन दे के गया है। उसने कहा कि बाहर एक बाबा जी आए थे और उनके साथ एक औरत थी जिसने पर्दा किया हुआ था, ये वही दे के गए हैं। उस टोकरी के अंदर काफ़ी चीज़ें थीं तो वो मैंने रख ली। मैं समझी कि डॉक्टर साहब के किसी जानने वाले ने दी होंगी। मैं काफ़ी देर तक इन चीज़ों को देखती रही। जब मैं बच्ची को कपड़ा डालकर ढाँपने की तैयारी कर रही थी तो मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे करीब कोई खड़ा है। मुझे बार बार ये एहसास हो रहा था। ये बात मैंने हस्बैंड को बताई लेकिन उन्होंने तवज्जो नहीं दी। एक रात में बच्ची के रोने की आवाज़ से उठी। मैंने देखा कि इसके झूले के पास एक औरत खुले बालों में स्याह कपड़े में मलबूस बच्ची पर झुकी इसे थपथपा रही थी। बच्ची हाथ का लम्स पाकर खामोश हो गई। खौफ के मारे मेरी आवाज़ बंद हो गई। ना मैं हरकत कर सकती थी, ना मैं शौहर को उठा सकती थी। जैसे ही इस औरत ने ज़ीरो के बल्ब की रोशनी में सर उठाया तो मेरी जान निकल गई। वो इंसानी शक्ल हरगिज़ नहीं लग रही थी। वो मुझे जागता देखकर वो साया पलक झपकते में गायब हो गया। मैंने फ़ौरन बच्ची को उठाया और अपने साथ लिटा लिया। सुबह जब मैंने हस्बैंड को ये बात बताई तो वो हंस पड़े। उन्होंने कहा कि तुम्हारे असाब कमज़ोर हो गए हैं। अक्सर औरतों को ये मसला होता है। तुम अपनी खुराक की तरफ तवज्जो दो तो ठीक हो जाओगे। हमारा चौकीदार को अचानक गांव जाना पड़ा तो वो 2-3 दिन के लिए अपनी 10 साल की बेटी को मेरे पास छोटे मोटे कामों के लिए छोड़ गया। वो 10 साल की बच्ची मेरी बच्ची को बहलाती रहती। इसको मैं अपने ही बेडरूम में पलंग के साथ नीचे कालीन पर लिटा देती थी। अगले दिन आधी रात को वो उठ बैठी। इसने कहा, बीबी जी किसी का पाँव मेरे पाँव पर पड़ा है। मैं जाग कर देखा तो एक औरत थी। बाल इसके खुले हुए और काले कपड़े में थी।
اس نے دونوں پاؤں سے کھینچ کر مجھے کونے میں ڈال دیا اور خود بچی کے پلنگ پر جھک گئی۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ وہ بچی رونے لگی۔ میں نے اس کو آیت الکرسی پڑھ کر اور بہلا کر سلا دیا، تب وہ دوبارہ سوئی۔ دوسری رات وہ ڈر کے مارے پھر اٹھ گئی، چیخنے چلانے اور رونے لگی۔ بولی کہ منی کے پلنگ کے پاس وہ کل والی عورت پھر کھڑی ہے اور اسے تھپتھپا رہی ہے۔ میری آنکھ کھلی تو اس نے مجھے تھپڑ بھی مارا۔ ایسے ہی چھوٹے چھوٹے واقعات ہوتے ہوئے ہماری بیٹی 2 سال کی ہو چکی تھی۔ جمعے کا دن تھا۔ اب میں ایک 12 سال کے لڑکے کو اس کی دیکھ بھال کے لیے رکھا تھا، جو گھر کی صفائی کرتا اور گیٹ کھولنا بند کرنا اور باقی چھوٹے چھوٹے کام کرتا۔ میں نماز کے وضو کے لیے باتھ روم گئی اور بچی کو اس لڑکے کے حوالے کر دیا کہ منی کا دھیان رکھنا۔ میں وضو کرنے کی تیاری کر رہی تھی، ہاتھ ابھی میں نے دھوئے ہی تھے کہ کھڑکی سے مجھے بالکل واضح اور غصے میں کسی شخص کی آواز سنائی دی کہ وضو بعد میں کرنا، جاؤ پہلے اپنی بیٹی کو بچا لو۔ میں ادھر ادھر دیکھنے لگی، پھر وہ آواز آئی، تم نے سنا نہیں؟ بھاگو ورنہ وہ مار ڈالے گا بچی کو۔ اب میں کپکپا کر اور ننگے پاؤں صحن کی طرف بھاگی۔ وہاں کا منظر دیکھ کر میں چند سیکنڈ کے لیے ساکت ہو گئی۔ اس چھوٹے بچے نے بچی کو الٹا لٹایا ہوا تھا اور پاؤں اس کے پیٹ پر رکھے ہوئے تھے۔ وہ اس کی نیپی بدلنے کی کوشش کر رہا تھا، اسے کھولنے کی کوشش کر رہا تھا۔ جب بچی مچلتی تو وہ اس پر تھپڑوں کی بارش کر دیتا۔ میں چیخی، یہ کیا کر رہے ہو؟ مجھے اچانک ہوش آ گیا۔ میں نے اس کو زوردار جھٹکا دیا، وہ گر گیا۔ میں نے اپنی بچی کو گلے سے لگایا اور بار بار اللہ کا شکر ادا کرنے لگی۔ اب وہ جو چھوٹا بچہ جو ہم نے ملازم رکھا ہوا تھا، میں دیکھ رہی تھی کہ وہ اٹھنے کی کوشش کرتا لیکن دوبارہ فرش پر گر جاتا۔ وہ بری طرح رو رہا تھا اور میری منتیں کر رہا تھا کہ بیبی جی مجھے مت مارے، مت مارے۔ وہ یہ کہے جا رہا تھا اور فرش پہ دوبارہ گر جاتا۔ میں حیران کھڑی اپنی بچی کو گود میں لیے اس کو یہ کرتا دیکھ رہی تھی۔ میں نے اسے کہا کہ میں تمہیں کہاں مار رہی ہوں، میں تو دور کھڑی ہوں اور بچی میری گود میں ہے۔ اسی طرح تھوڑی دیر ہوتا رہا، وہ روتا رہا۔ میں پھر اسے کسی طرح پکڑ کر کمرے میں لے گئی۔ میں نے اسے پیار سے بٹھایا، پانی پلایا اور پوچھا کہ تمہیں کون مار رہا تھا؟ اس نے جواب دیا کہ مجھے وہی بابا اور بھیانک شکل والی عورت مار رہی تھی۔ آپ بھی تو سامنے تھی، آپ کو کیوں نہیں نظر آ رہی تھی؟ میں نے کہا مجھے کوئی نظر نہیں آ رہا تھا۔ روتے روتے اس نے پھر چیخ کر کہا، وہ دیکھیں، وہ پھر میری طرف آ رہے ہیں، مجھے بچا لیں، میں نے کوئی غلطی نہیں کی۔ وہ بچہ بھاگ گیا۔ میں نے اسے کھینچ کر لاؤنج سے باہر نکالا اور کہا، نکل جاؤ، بھاگو مسجد میں، مولوی صاحب کے پاس بیٹھ جاؤ، پھر یہاں مت آنا۔ مجھے سخت ٹینشن کی وجہ سے میری سانسیں تیز چل رہی تھیں۔ پتہ نہیں میں اتنی ہمت کہاں سے آئی۔ میں نے چیخ کر کہا، آپ کون ہیں؟ ہمیں مسلسل ڈرا رہے ہیں، ہم نے آپ کا کیا بگاڑا ہے؟ پھر میری آنکھوں میں آنسو بہنے لگے۔ میں اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ میری سانسیں رکنے کے قریب تھیں۔ سامنے ایک سیاہ پوش بابا ہاتھ میں تسبیح لیے کھڑا تھا۔ بولا، بیٹی تم ناراض نہ ہو اور نہ ہم سے ڈرو، میں تمہارے باپ کی طرح ہوں، ہم بھی آپ ہی کی طرح کے مخلوق ہیں۔ تو میں نے کہا کہ آپ میری بیٹی کے پیچھے کیوں پڑے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ میرا ایک ہی بیٹا تھا، جب ہمارے گھر چاند سی بیٹی ہوئی تو ہم سب کی جان اس میں اٹکی رہتی۔ آپ کے صحن میں گھاس میں سے جو خرد پور جڑی بوٹیاں ختم کرنے کے لیے بڑی زہریلی دواؤں کا سپرے ہو رہا تھا۔ میری پوتی یہاں تتلیوں کے ساتھ آنکھ مچولی کھیل رہی تھی۔ سپرے بالکل اس کے چہرے پر کیا گیا، اس کی سانس اکھڑنے لگی اور وہ مر گئی۔ جب تمہارے ہاں بیٹی پیدا ہونے لگی تو میری پوتی نے ماں کے خواب میں آ کر کہا کہ اس گھر میں آنے والی بچی کا آپ بہت خیال رکھنا۔ بیٹی یہ تمہارے اور تمہارے شوہر کی بچی ہے، مگر اس میں ہماری پوتی کی شبیہ ملتی ہے، اس کی خوشبو اس کے بدن میں رچی بسی ہوئی ہے۔ ہم آپ کو تنگ نہیں کرتے، وہ اس کے دیکھنے کے لیے ہم آتے ہیں، اور آج ہمیں بہت برا لگا کیونکہ یہ لڑکا اس کی نیپی بدل رہا تھا اور اس کی بے پردگی ہم سے برداشت نہ ہوئی۔ اچانک میرے شوہر دروازے پر آئے، تو جیسے ہی وہ آئے تو پلک جھپکتے میں بابا اور وہ عورت غائب ہو گئے۔
ان کی تسبیح بھی ان کے ہاتھ سے گر گئی، جس کے دانوں میں عجیب قسم کی روشنی کی کرنیں پھوٹ رہی تھیں۔ میں نے فوراً اسے اٹھا کر الماری میں ڈال دیا۔ میری بیٹی اب شادی شدہ ہے، اس بات کو کوئی 20-21 سال ہو چکے ہیں۔ اسے کسی نے نہیں تنگ کیا، بس وہ کہتی ہے کہ امی، عید پر اور شب رات پر آپ مجھے بہت ساری چیزیں بھیجتی ہیں، آپ اتنا خرچہ کیوں کرتی ہیں؟ میں مسکرا کر چپ ہو جاتی۔ میری بیٹی کبھی کبھی محسوس ہوتا کہ جیسے کوئی سایہ سا اس کے قریب ہو، پھر غائب ہو جاتا، لیکن میں نے اپنی بیٹی کو کبھی کوئی حقیقت نہیں بتائی۔ آج کی یہ کہانی آپ کو کیسی لگی مجھے بتائیے گا۔ پھر کل ملیں گے ایک اور نئی کہانی کے ساتھ۔ مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔